बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में खुश आमदीद। नाज़रीन, वैसे तो जितनी भी वीडियोज़ आप इंजीनियर मिर्ज़ा की देख लें वो सारी की सारी ही इबारत हैं तौहीन से, झूठ से, मुनाफ़क़त से और नफ़रत अंगेज़ वो वीडियोज़ हैं। और मिर्ज़ा के किरदार का कोई ऐसा पहलू मुझे तो समझ नहीं आता कि उसको अच्छा मुसलमान भी कहा जाए। बहरहाल वो इस बात पे बज़िद है कि मुझे आलिम कहा और समझा जाए, जबकि मेरे ख़्याल में ना वो आलिम है और मुसलमान होने का फ़ैसला अल्लाह ताला की ज़ात करेगी। लेकिन बंदा बहुत घटिया है, जिसने जो इससे बन पड़ा इसने किया। पहले ये वीडियो मुलाहज़ा कीजिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। बाज़ एतबार से, ओवरऑल नहीं। ओवरऑल तो मैंने तो आगे साहबा का तारुफ करवाया। हमसे पहले किसी को पता था अबू ज़र गिफ़ारी कौन है और अम्मार इब्न यासिर कौन है? ठीक है, हमारी वीडियोस आई हैं ना इनके ऊपर, जाए दाया पोर्टल के ऊपर देखें, पूरी बायोग्राफी साहबा किराम की रिकॉर्ड है। लिहाजा हमें तो किसी सर्टिफिकेट लेने की जरूरत नहीं है। आप जिसने सर्टिफिकेट लेना है वो यहां से लेगा, हमें नहीं किसी सर्टिफिकेट लेने की जरूरत। तो मैंने कहा था बाज़ एतबार से, तो मैं लॉजिकल ये बात कर रहा हूं। अगर आप इसको लॉजिकली गलत साबित करें, जज्बाती छोड़ दें। और ये बात लोग जो कहते हैं ना, अली भाई इस तरह के जुमले क्यों बोल देते हैं कि बाद में उसको एक्सप्लेन करना पड़ता है। मेरे भाई जुमले तो मैंने बोलने हैं, मैं जानबूझ के बोलता हूं ऐसे जुमले, मैं जानबूझ के बोलता हूं ऐसे जुमले, मैं जानबूझ के बोलता हूं ऐसे जुमले, ताकि आपकी बुत परस्ती, आपका दिमाग खोलूं। मैं भी मुनाफिकाना तरीके से बात कर सकता हूं, लेकिन मैं ओपन बात इसीलिए करता हूं ताकि ये सारे बैरियर टूट जाएं। आपको दोनों ने ड्रामाबाजी की हुई है। तो नमाजें हैं 5, रखते हैं टोटल 17, पांचों की मिला के, फजर 2, जोर 4, असर 4, 3 मगरिब, 4 इशा। बाकी जितनी नमाजें हैं उनका नाम ही है नफलुन। और हैरान कुछ बात, अरबी में नफल कहते हैं फालतू को, माले गनीमत के लिए है अनफाल। जिसका नाम ही है फालतू, उसको ये कह रहे हैं इसके बगैर नमाज ही नहीं होती। ये कहते नहीं, हम सुनते कह रहे हैं। जिस सुन्नत का लफ्ज किसी हदीस में मौजूद नहीं है, जिस सुन्नत का लफ्ज किसी हदीस में मौजूद नहीं है, जिस सुन्नत का लफ्ज किसी हदीस में मौजूद नहीं है। हदीस में 2 ही अल्फाज है, फर्ज और नफल। सुन्नत फुकहा की टर्म है कि वो नवाफिल जो नबी इस्लाम ने हमेशा पढ़े, हम कहते हैं ये सुन्नत मुअक्कदा है। ये वो फालतू है जो हुजूर शौक से किया करते थे, ये वो फालतू है जो हुजूर शौक से किया करते थे। फालतू फालतू फालतू। और ये बात लोग जो कहते हैं ना, अली भाई इस तरह के जुमले क्यों बोल देते हैं कि बाद में उसको एक्सप्लेन करना पड़ता है। मेरे भाई जुमले तो मैंने बोलने हैं, मैं जानबूझ के बोलता हूं ऐसे जुमले। ये वो फालतू है जो हुजूर ने कभी किया कभी नहीं किया, गैर मुअक्कदा है, फालतू है, फालतू है, फालतू। मैं जानबूझ के बोलता हूं ऐसे जुमले ताकि आपकी बुत परस्ती, आपका दिमाग खोलूं। एक मेरा क्लिप काटा जी, छोकरे का लफ्ज इस्तेमाल किया। ये कोई नेगेटिव वर्ड है? हमारे सब कॉन्टिनेंट के माशरे के अंदर आप पूछ के देख लें, जो छोटी उम्र का जो यंग बॉय है उसको छोकरा कहा जाता है। ये कोई नेगेटिव वर्ड नहीं है, ये कोई नेगेटिव वर्ड नहीं है, ये कोई नेगेटिव वर्ड नहीं है। मैं जानबूझ के बोलता हूं ऐसे जुमले, मैं जानबूझ के बोलता हूं ऐसे जुमले ताकि आपकी बुत परस्ती, आपका दिमाग खोलूं। करवा देते हैं। इवन आप फौज में चले जाए, पुलिस में चले जाए, वो क्योंकि बालों, वो एक जमाना ऐसा होता है कि उसके साथ लोग बालों के साथ खेलते बहुत ज्यादा है। तो मैंने तो अभी तक छोटे छोटे बाल रखे हैं। ये तो अभी मैंने, मतलब वो चूंकि दीन यहां सारा गेटअप में घुसा है, तो तब ये मैंने इस रमजान में ये जुल्फे रख ली हैं। हाँ, और ये समझ ले एक जानवर है जो मैंने पाला हुआ है, एक जानवर है जो मैंने पाला हुआ है, एक जानवर है जो मैंने पाला हुआ है। मैं जानबूझ के बोलता हूं ऐसे जुमले ताकि आपकी बुत परस्ती, आपका दिमाग खोलूं। भाई जब तौहीद बयान होगी तो गुस्ताखी तो ऑटोमेटिकली हो जाएगी, क्योंकि तौहीद का मतलब ही है कि अल्लाह के सिवा कोई पैगंबर, कोई फरिश्ता, कोई बुजुर्ग, कोई बाबा, शाही कोई नहीं। कि अल्लाह के सिवा कोई पैगंबर, कोई फरिश्ता, कोई बुजुर्ग, कोई बाबा, शाही कोई नहीं। कि अल्लाह के सिवा कोई पैगंबर, कोई फरिश्ता, कोई बुजुर्ग, कोई बाबा, शाही कोई नहीं। मैं जानबूझ के बोलता हूं ऐसे जुमले, मैं जानबूझ के बोलता हूं ऐसे जुमले ताकि आपकी बुत परस्ती, आपका दिमाग खोलूं। जी नाजरीन, आपने वीडियो मुलाहिजा की।
अब इस वीडियो में आप इस शख्स की खुली मुनाफ़क़त, झूठ और तौहीन अमेज़ रवैया ज़रा चेक कीजिए, तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा इस पूरी वीडियो के क्लिप से कि ये शख्स किस कदर झूठा और किस कदर मुनाफ़क़त है और किरदार में इसके किस कदर झोल है। मेरी ज़ाती राय में आप फ़ैसला कीजिए। मैं चंद पॉइंट्स में बात करूँगा, आपके सामने अपना मुकदमा रखूँगा। आम इंसान होने के नाते कॉमन सेंस से एक बंदा मुसलमान वीडियो देखता है तो मेरे से इनमें जो सवालात आए हैं मैं आपके सामने रख रहा हूँ। सबसे पहले इसका क्लेम यह है कि सहाबा इकराम का तारुफ़ हमने कराया। आप 21, 24 करोड़, 25 करोड़ मुसलमान जो पाकिस्तान में हैं और बाहर भी जो लोग हैं जो इस वीडियो को भी देख रहे हैं और जो इंजीनियर मिर्ज़ा की वीडियो को भी देखते हैं, तो मेरा आपसे ये सवाल है कि क्या इसकी वीडियो से पहले आप में से कोई ऐसा नहीं था जो हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को या हज़रत अम्मार बिन यासिर या दूसरे सहाबा इकराम, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत उमर फ़ारूक, उस्मान गनी, हज़रत करमुल्लाह वजहो और दूसरे जितने भी सहाबा थे, क्या आप उनके बारे में नहीं जानते थे? तो क्या इस क्लेम से आप मुत्तफ़िक़ हैं कि हमारे जो इस चैनल से आप लोगों को इनके बारे में आगाही हुई है और इसने जो मैंने ज़ाती तौर पर ऐसी कोई बायोग्राफिकल वीडियो इसके चैनल पे नहीं देखी जो किसी सहाबी से मुतल्लिक़ होंगी, मैंने नहीं देखी। लेकिन क्या आप इस बात से मुत्तफ़िक़ हैं कि इसके ज़रिए ही आपको सहाबा का पता चला और इससे पहले आपको नहीं पता था? और अगर आपको पता था तो इसका ये जो इतना बड़ा क्लेम है इसके बारे में आपकी क्या राय है? मेरा दूसरा सवाल आपसे ये है कि ये कहता है कि हमें किसी से सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं। पहले तो ये है कि इसे सर्टिफिकेट की ज़रूरत है जैसे मुझे है, क्योंकि मेरा ये सब्जेक्ट नहीं है, मैं इसका स्पेशलिस्ट नहीं हूँ, मैंने इसके ऊपर रिसर्च नहीं की, मैंने इसे पढ़ा नहीं 8-10 साल, और इसके जितने पहलू हैं यानी एक आलिम दीन बनने के लिए जितनी चीज़ों की ज़रूरत होती है वो मैंने नहीं पढ़ी। तो जब भी ज़ाहिर मैं बातचीत करूँगा तो मैं बारहा अपनी वीडियोस में ये दोहरा चुका हूँ कि मेरी गुफ्तगू को ना मैंने कभी कोई क्लेम किया आलिम दीन होने का, ना मेरी गुफ्तगू को कोई आलिम दीन की गुफ्तगू समझे। मैं आपके जैसा जो इस 25 करोड़ अवाम है, आप सब जैसा एक आम सा मुसलमान हूँ और कॉमन सेंस की बात करता हूँ। और कॉमन सेंस के हवाले से ये जो बंदा कहता है जो ख़ुद भी आलिम नहीं है, जिसके हज़ारों की तादाद में झूठ पकड़े जा चुके हैं और जिसकी तशरीह, जिसके रेफरेंसेस, जिसके अरबी के हवाले से इसके जो क्लेम्स हैं वो सारे के सारे झूठ साबित हो चुके हैं। उलमा ने एक एक करके हर झूठ के साथ इसकी वीडियो चला के साबित किया है कि ये सारे इसके झूठ थे। तो इस झूठ वाले इसके जो प्लेटफॉर्म है, अब ये सर्टिफिकेट जारी करेगा यानी दूसरे नहीं करेंगे। ये जो कल का छोकरा है जिसकी अभी अपनी तरबियत होने वाली है, जिसकी अखलाकी तरबियत बतौर इंसान ही ठीक नहीं, दीन तो बड़ी दूर की बात है, तो क्या आपको एक सर्टिफिकेट चाहिए मिर्ज़ा साहब से मुसलमान होने का या आलिम होने का, या उलमा को चाहिए? अगर चाहिए तो मैं आपके पीछे हूँ, और अगर नहीं चाहिए तो इसका रद्द कीजिए और सोचिए ये जो बात इसने कही है कितनी दुरुस्त है। और ख़ास तौर पर वो लोग जो ये समझते हैं कि इंजीनियर मिर्ज़ा दुरुस्त है, उसकी बात कोई दुरुस्त नहीं है। वो जितनी बातें करता है वो झूठ है, हर बात को झूठ साबित किया जा सकता है इल्मी दलाइल की रोशनी में। कहीं एक को मैं कर चुका हूँ, बाकी उलमा कर चुके हैं, लेकिन बात ये गलत और झूठ बोलता है। मेरा अगला आप सबसे सवाल ये है, ये कहता है कि मैं जितने इस तरह के गुस्ताखाना जुमले बोलता हूँ, ये जो तौहीन अमेज़ मेरा लहजा है, ये आप लोगों को बुत परस्ती से रोकने के लिए है। तो मेरा आप सबसे ये सवाल है मुसलमानों कि क्या आप बुत परस्त हैं? बल्कि मैं उनको इंक्लूड करता हूँ जो कब्रों को मानते हैं, जो बुज़ुर्गों को मानते हैं। और तमाम से मेरा ये सवाल है कि कितने मुसलमान हैं, अपना हाथ खड़ा कीजिए या दिल पे हाथ रख के सोचिए कि क्या आप अल्लाह ताला के अलावा आप में से कोई एक ऐसा है जो किसी बाबे को हाजत रवा समझता हो और उनसे जाके बेटे मांगता हो, उनसे जाके रिस्क मांगता हो? क्या कोई ऐसा है? या तस्वीर का जो दुरुस्त सही रूह है वो ये है कि जो भी मुसलमान जितनी कब्रों पे, मज़ारों पे जाते हैं तो वहाँ खड़े होकर सिर्फ दुआ अल्लाह ताला से करते हैं, और अल्लाह ताला की ज़ात जब नवाजती है, देती है, तो ये कह देना कि चूँकि मैंने वहाँ जाके दुआ मांगी थी और मेरी कबूल हो गई, क्या ये गलत है? इसमें क्या गलत है? और इसके अलावा अगर कोई इंसान जब ये कहता है कि मेरे क्लिप को काट के रेफरेंस और कॉन्टेक्स्ट के बगैर उसको आपके सामने ये नहीं देखते कि मैं बात कहना क्या चाह रहा हूँ, तो
آپ سے میرا سوال ہے کہ ایک شخص اگر کھڑا ہو کے قبر پہ کہتا ہے کہ یا اللہ اس بزرگ بابے کے وسیلے سے مجھے بیٹا عطا کر، تو کیا وہ بابے سے مانگ رہا ہے یا اللہ تعالیٰ سے مانگ رہا ہے؟ اور اگر وہ بابے سے مانگ رہا ہے تو وہ غلط ہے، اور اگر وہ اللہ سے مانگ رہا ہے، اور کوئی ایسا شخص مجھے بتائیے جو جا کے بابوں سے بیٹے مانگتا ہو، جو بابوں سے رزق مانگتا ہو، جن کو یہ کہہ رہا ہے بت پرست ہیں، تو ایسا کوئی بت پرست اگر آپ میں ہے تو پھر ٹھیک ہے اس کا یہ جملہ، اور اگر نہیں ہے تو یہ صرف اپنی اس بکواس زبان کا جو بوجھ ہے وہ اس طرح سے اتارنا چاہتا ہے کہ میں آپ کی بت پرستی، سب سے بڑا گھٹیا یہ خود ہے جو اس نے اپنی ذات کا بت کھڑا کیا ہوا ہے۔ اپنی آپ سے میری استدعا ہے کہ اس کی تمام ویڈیوز کو دیکھیے اور دیکھ کے ایک ویڈیو میں سے ٹوٹل نکالیے کہ لفظ میں یہ کتنی دفعہ استعمال کرتا ہے، اور یہ صوفیہ اکرام جو میں سے باہر نکل کے، جو میں کو چھوڑ کے، جو اپنے آپ کو چھوڑ کے، اپنی ذات کی نفی کر کے اللہ تعالیٰ کی ذات اور اس کی وحدانیت کو تسلیم کرتے ہیں، کیا وہ توحید بیان کرتے ہیں؟ یا یہ شخص جو یہ کہتا ہے کہ یہ سرٹیفکیٹ میں دوں گا، میں عالم، میں یہ اپنی ویڈیوز میں جتنی میں کرتا ہے، کیا اتنی میں بیان کرنے والا، کہنے والا شخص توحید بیان کرتا ہے؟ کیا آپ اس سے متفق ہیں؟ اور اگر ہیں تو ضرور لکھیے گا، اور اگر نہیں ہیں تو بھی بتائیے گا کہ کیا اس بات سے آپ متفق ہیں اور اس پہ اس کے لعنت نہیں بھیجی جا سکتی اس شخص کے اوپر۔ میرا اگلا آپ سے سب سے سوال یہ ہے، یہ بیان کرتا ہے کہ 5 نمازیں ہیں اور ٹوٹل 17 رکھتے ہیں، تو کتنے مسلمان ہیں جو اس بات پہ جن کا عقیدہ ہے؟ ایون اہل حدیث جو ہمارے بھائی ہیں، میری ان سے بھی یہ سوال ہے کہ کتنے مسلم امہ میں کتنے لوگ ہیں جن کا عقیدہ یہ ہے کہ صرف 17 فرض رکعتیں جو ہیں وہ فرض ہیں، باقی سب فالتو ہیں۔ تو ایک تو 5 نمازوں کو اس کو بغیر کسی عذر کے ان کو جمع کرنا، اس پہ آپ کی کیا رائے ہے کہ یہ ٹھیک کہتا ہے؟ اور اگر نہیں کہتا، آپ اگر نہیں بھی اس موضوع پہ کوئی تفصیلاً جانتے تو علماء سے رابطہ کیجئے، خود پڑھ کے دیکھیے، کم از کم مسلمان ہونے کے ناطے جھوٹا دین، غلط دین جو یہ شخص پھیلا رہا ہے، کیا اس کو روکنا آپ کا فرض نہیں ہے؟ ایک تھوڑی سی ایفرٹ سے آپ لوگوں کو صحیح بات تو بتا سکتے ہیں۔ تو جائیے اپنے علماء اکرام سے پوچھیے اور ان سے پوچھیے کہ کیا یہ کہنا ٹھیک ہے کہ نمازوں کو بغیر عذر کے جمع کیا جا سکتا ہے؟ اور پھر اس بات پہ بھی یہ جھوٹا ثابت ہو چکا ہے، کیونکہ خود ہی یہ کہہ چکا ہے اپنی ایک دوسری ویڈیو میں کہ نمازوں کو بغیر عذر کے جمع نہیں کیا جا سکتا۔ تو ایک تو یہ خود دوغلا ہے، خود وہ بیٹی سیدہ لیلا کہتی ہیں تھوک چاٹ مرزا ہے، اور میری زبان میں یہ دنیا کا بدترین منافق ہے جسے یہی نہیں پتا کہ میں نے اس موضوع پہ پہلے کیا بات کر رکھی ہے۔ ہر موضوع پہ اس کے کانٹراڈکٹری ویوز آپ کو مل جائیں گے۔ ایک بات تو یہ، دوسرا یہ کہ جو ریمیننگ آپ کی جو رکھتے ہیں فجر، ظہر، عصر، مغرب اور عشاء کی، اس کے بارے میں اس کا کہنا کہ یہ نفل ہیں، اور نفل کا مطلب ہے فالتو، اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا نام لے کے کہ وہ جتنی ایکسٹرا نوافل پڑھتے تھے وہ فالتو تھے، کیا یہ گستاخی کے زمرے میں نہیں آتا؟ میری تصحیح کیجئے گا، اگر نہیں آتا تو میں معذرت چاہتا ہوں، لیکن اگر آتا ہے تو کم از کم اس شخص کو، جھوٹے دجال کذاب کو دل سے برا تو سمجھیے، برا کہیے تو صحیح زبان سے، جو کہ ایمان کا سب سے چھوٹا درجہ ہے۔ یعنی ہمارے نبی آقا دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ کے بارے میں اس طرح کے یہ الزام تراشی اور جھوٹ بولتا ہے، آپ اس سے کتنے متفق ہیں؟ اور اگر متفق ہیں تو میرا آپ سے کوئی تعلق نہیں، آپ اس ویڈیو کو بند کریے اور چلے جائیے۔ اور اگر آپ کا تعلق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس ناطے سے ہے کہ آپ ان کے امتی ہیں اور ان سے محبت کرتے ہیں، اور ہر وہ شخص آپ کے لیے برا ہے جو ان کی شان اقدس میں گستاخی کرے، تو میں آپ کے ساتھ، آپ کے پیچھے کھڑا ہوں، آگے آپ کھڑے ہو جائیے۔ میرا آپ سب سے اگلا سوال یہ ہے، نفل کے بارے میں یہ کہتا ہے کہ نفل وہ فالتو ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شوق سے کیا کرتے تھے، اس کو ہم نفل کہتے ہیں۔ ایسی نماز جو نبی علیہ السلام صرف شوق سے پڑھتے تھے، فرض نہیں تھی، وہ نفل تھی، اور نفل فالتو ہے۔ تو کیا یہ الزام تراشی ہی نہیں ہے؟ کیا یہ توہین مذہب کے زمرے میں نہیں آتا؟ کیا اس کی یہی انٹرپریٹیشن نہیں بنتی؟ پھر آگے چلتے ہیں، کہتا ہے لفظ چھوکرا نیگیٹو لفظ نہیں ہے۔ پھر میرا آپ سے سوال ہے، کیا واقعی پنجابی حضرات جو اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، اور پوری دنیا میں جو لوگ اس ویڈیو کو دیکھیں گے، میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ پنجابی میں لفظ چھوکرا یہ ایک گالی کے زمرے میں آتا ہے۔ یعنی جب کسی کو بدترین گالی دینی ہو تو اس کے ساتھ ایک لفظ چھوکرا صادقے کے طور پر لگایا جاتا ہے، لاحقے کے طور پر بھی لگایا جاتا ہے۔ تو چھوکرا نیگیٹو ورڈ ہے، اس کو جاہل کو پتہ نہیں کس نے یہ کہہ دیا کہ یہ نیگیٹو نہیں ہے۔ اور اگر انجینئر یہ نیگیٹو نہیں ہے تو گھر جا کے اپنے باپ کو بھی کہو کہ تم چھوکرے ہو،
اور اگر تمہارا باپ تمہیں مان لے کہ وہ چھوکرا ہے اور تمہارے بارے میں بھی اب جب یہ کہا جائے انجینئر مرزا کے بجائے کہا جائے کہ یہ چھوکرا، یہ جہلمی چھوکرا، تو انشاءاللہ اگلی ہر ویڈیو میں تمہیں انجینئر مرزا کی جگہ پہ جہلمی چھوکرا کہوں گا، اور پھر میں تمہیں احساس دلاؤں گا کہ اندر جو چبھن تمہیں ہوتی ہے یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے، نمبر 1۔ پھر لفظ چھوکرا نیگیٹو تو ہے ہی، یہ کہتا ہے کہ یہاں پنجاب میں تو جو بھی ینگ لڑکا اس کو چھوکرا کہا جاتا ہے، یہ بکواس کرتا ہے، یہ جھوٹ بولتا ہے۔ لیکن چلیں پھر بھی اس کی اگر یہ بات مان بھی لی جائے تو چھوٹی عمر کا لڑکا چھوکرا عام معاشرے کا ہمارے، کیا وہ بھی اتنی ہی عزت و تعظیم رکھتا ہے جتنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رکھتے ہیں؟ اور اگر اغیار نے یہ کہا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو، جس کا کوئی ثبوت نہیں کہ انہوں نے کہا، جس کی زبان کی اختراع ہے اور یہ اپنے جوش خطابت میں یہ بکواس کرتا رہتا ہے اس طرح کی، لیکن اگر یہ چھوکرا لفظ ہے تو کیا یہ بتانا پسند کرے گا کہ کفار میں سے کس نے یہ لفظ کہا اور کب کہا؟ اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں یہ لفظ کب کہا، کس نے کہا؟ اور کیا یہ بتائے گا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب تبلیغ شروع کی تو ان کی عمر کیا تھی، جو کہ ہم سب جانتے ہیں 40، اور 40 کے بعد ظاہر انہوں نے تبلیغ شروع کی ہوگی تو وہاں کے کفار کہتے ہوں گے کہ خدا نخواستہ نعوذ باللہ چھوکرا کا لفظ استعمال کیا، تو 40 سے ابو عمر کے شخص کے لیے اگر کسی نے یہ لفظ چھوکرا استعمال کیا ہوگا آپ کو لگتا ہے، تو میری نظر میں یہ ایک بہت بڑی بکواس ہے، جھوٹ ہے، توہین ہے، لہٰذا اس پہ یہ لعنت کا مرتکب ہے، اس کے اوپر لعنت بھیجی جانی چاہیے۔ اچھا جی، میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ جو اس کی دلیلیں، جتنی یہ دلیلیں ان تمام باتوں کے لیے دیتا ہے، کیا آپ اس کی تمام دلیلوں کو لاجیکل سمجھتے ہیں اور ریفرنس بیسڈ سمجھتے ہیں؟ اور کیا یہ سچ نہیں ہے کہ جتنی دلیلیں یہ دیتا ہے اس میں سے 95% تو جھوٹ پر مبنی ہیں، یعنی ان کی غلط تشریح کرتا ہے، ان کے غلط نمبر کوٹ کرتا ہے، اور باقی 5% یہ دیتا ہی نہیں، ان کا نہ کوئی ریفرنس دیتا ہے، صرف اتنا لفظ کہہ دینا کہ بخاری مسلم میں لکھا ہے، کیا یہ درست ہے اور یہ کتنا علمی کتابی ہے؟ اچھا جی، پھر یہ آگے کہتا ہے کہ یہ جو میں نے زلفیں بڑھائی ہیں یہ صرف ایک ریلیجس گیٹ اپ ہے، تو کیا آپ ابھی بھی اس بات سے متفق ہیں کہ یہ بہت بڑا عالم ہے اور جس نے صرف ایک گیٹ اپ بنایا ہوا ہے داڑھی کا اور زلفوں کا اور امامہ اس نے پہنا ہوا ہے، تو کیا یہ اس کا صرف ریلیجس گیٹ اپ ہے؟ اس کا مطلب ہے عوام سے بات کرنے کے لیے اس نے ہر وہ پاسبل کام کیا جو اس کو مقبول بنا سکے، اور اس کے لیے اس نے وہ مسلمانوں والا گیٹ اپ بنا لیا، جبکہ اس کے گفتار سے آپ جان ہی چکے ہیں، اس کے کردار سے، گفتار سے، کہ یہ شخص کتنا کو اچھا مسلمان ہے۔ لہٰذا آپ سے یہ سوال ہے کہ اس طرح کے شخص کے پیچھے چلنا کتنا جائز ہے، جس کی صرف زلفیں اس نے اپنا گیٹ اپ مسلمانوں جیسا دکھانے کے لیے رکھی ہوں، اور ان زلفوں کے بارے میں اس کی رائے ہو کہ یہ میں نے جانور پالا ہوا ہے۔ عرض کرتا چلوں کہ جب یہ کہتا ہے کہ جب توحید بیان ہوگی تو گستاخی ہوگی، کیسے گستاخی ہوگی؟ توحید ہے، رسالت ہے۔ یہ کہنا کہ نبی اور بابے تشائی کوئی نہیں، اللہ کے سامنے کوئی کمپیریزن ہی نہیں بنتا۔ اللہ وحدہ لا شریک ہے، اس کا انبیاء کے ساتھ کوئی کمپیریزن نہیں، وہ تو کسی کے ساتھ بھی کوئی کمپیریزن نہیں، یہ کمپیریزن کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ وہ کریٹر ہے، باقی مخلوق ہیں، تو انبیاء کے ساتھ تو یہ کمپیریزن بنتا ہی نہیں۔ انبیاء کا اپنا مقام ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات اس کا ایک اپنا مقام ہے، تو اس طرح کا کوئی کمپیریزن نہ کرتا ہے نہ کبھی ہوتا ہے، تو کوئی توہین نہیں ہوگی، صرف اس کے ذہن کی اختراع ہے۔ اور مولانا اسحاق صاحب نے ایک الگ ریفرنس میں یہ بات کی، اس نے وہ جملہ پکڑا ہوا ہے جس کی صحیح جو ہے اس کے اسپیکٹس وہ اس کو خود بھی معلوم نہیں۔ میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ کیا اس کی یہ دلیل کہ اللہ کے سوا کوئی فرشتہ، کوئی نبی، کوئی بابا، کوئی شاعر نہیں، یہ کوئی موسٹ اسٹوپڈ کمپیریزن نہیں ہے کیا؟ یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات کو کمپیئر کرنا انبیاء، بابوں اور فرشتوں کے ساتھ، یہ بنتا ہی نہیں، یہ سرے سے ہی بنتا ہی نہیں۔ تو اتنے اسٹوپڈ یہ جو اپنے کمپیریزنس کرتا ہے، اس کے بعد اس کی کیا علمی حیثیت ہے اور کیا اس کی یہ اسکالرلی حیثیت ہے؟ یہ بھی میرا آپ سے سوال ہے۔ ناظرین، یہ وہ چند پوائنٹس ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا تھا۔ فیصلہ آپ کا ہے، فیصلہ کیجئے گا اور ہمیں ضرور آگاہ کیجئے گا۔ اگر ہم کہیں غلطی پہ ہیں ہماری تصحیح کیجئے گا، اور ہم انشاءاللہ اس نے ایک اور ویڈیو جس میں اس نے کھلی منافقت کی ہے امیر معاویہ کے حوالے سے، اس سے اگلی ویڈیو میں وہ دیکھنا مت بھولیے گا۔ ہم آپ کو بتائیں گے کہ امیر معاویہ کے حوالے سے، یعنی ویسے ہی میرا یہ خیال ہے کہ یہ بندہ اندر سے دوغلا
اور جھوٹا ہے، منافق ہے، لیکن اس کی منافقت کی ایک بڑی تازہ واضح مثال اس ویڈیو میں آپ کو دیکھنے کو ملے گی۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، اللہ حافظ۔